بسم اللہ الرحمن الرحیم آج چھ کی ڈلیوری کا جو ہے اسٹارٹ کیا ہے جن کے ڈھائی بجے چاہتے ہیں موسم میں بھی تھوڑا سا وہ ہے تو اس کا یہ ہے اپنا 34 فٹ کا کنواں ہے 30 ڈلیوری کی موٹر لگی پڑی ہے یہ مار منظور اینڈ سنز جنیوٹ سے منگوائی ہے یہ اس کے 15 15 کے پینلز ہیں یہ 5 پینلز کے لگے ہوئے ہیں یہ علاقہ ہے ڈوڈی ہیڈ تو یہ حاجی غلام حسین اوان کا ٹیوب ویل ہے یہ اس کا سسٹم ہے سینتیس کلو واٹ کا انورٹر ہے یاسر اے بی لاہور سے منگوایا